दोस्तों, मैं हूं आदिम सैर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। आज कुछ अहम मौज़ूआत पर बात करनी है, लेकिन सबसे पहले मुझे मजम्मत करनी है। पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतें दोबारा बढ़ा दी गई हैं। अभी कुछ दिन पहले ही 3 रुपये इजाफा किया गया था पेट्रोल की कीमत में, और अब फिर बढ़ा दी गई है। हालांकि आलमी मंडी के अंदर तेल की जो कीमत है वो फी बैरल कम हो रही है। पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि जब हमारे हुक्मरान अपोजिशन में होते हैं, जब हमारे हुक्मरान हुकूमत से बाहर होते हैं सियासतदान, तो उस वक्त जब 2 रुपये भी पेट्रोल महंगा होता है तो वो कहते हैं जब खून के आंसू होते हैं, वो पीटते हैं, मीडिया पर चिल्लाते हैं और आके मुजाहरा करते हैं, एहतजाज करते हैं कि हुकूमत ने जो है वो जुल्म किया, ज़्यादती की है। जब वही सियासतदान इक़्तिदार में बैठते हैं और ख़ुद जब जुल्म ज़्यादती करते हैं, महंगाई का तूफ़ान खड़ा कर देते हैं, तो तब उनको बिल्कुल भी नहीं लगता कि मुल्क में महंगाई हो रही है। इसकी बिल्कुल सादा सी मिसाल शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और मरीम नवाज़ के वो बयानात हैं जो ये गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में देते रहे। जब इमरान खान पेट्रोल महंगा कर रहा था, 150 रुपये कीमत थी पेट्रोल की, तो ये मीडिया पर आकर चीखते चिल्लाते थे और पोस्टर लेके असम्बली के अंदर खड़े हो जाते थे। हिना परवेज़ भट्ट समेत कई लोग असम्बली में खड़े होते थे और उसके ऊपर लिखा होता था कि अगर पेट्रोल महंगा हो तो आप समझ जाएं कि आपके मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म चोर है। आज जब पेट्रोल महंगा हुआ और मैं वो सारी तस्वीरें दोबारा देख रहा था जो सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रही हैं, इसमें ख्वाजा आसफ साहब भी मुंह नीचे करके खड़े हुए हैं, हिना परवेज़ भट्ट भी हाथ में जो है वो पोस्टर लेके खड़ी हैं जिस पे लिख के है कि पेट्रोल महंगा, वज़ीर-ए-आज़म चोर। तो मुझे लगता है कि हम ऐसा क्यों होता है कि जब हम इक़्तिदार से बाहर होते हैं तो हम शदीद मुहिब्बे वतन होते हैं और हम कहते हैं नहीं नहीं, गरीब के साथ खड़े हैं। मुहिब्बे वतन से मुराद गरीब के साथ खड़े हुए हैं। हमारी सारी हमदर्दियाँ गरीब के साथ होती हैं। हमें महंगाई भी नज़र आती है, हमें जुल्म ज़्यादती भी नज़र आती है, हमें नाइंसाफ़ी भी नज़र आती है, हमें अदलिया बेहतर तौर पर काम ना करती हुई भी नज़र आती है, और हम सारा एहतजाज अपना रिकॉर्ड करवाते हैं। जब हम हुकूमत में आ जाते हैं तो फिर हम इन सारी चीज़ों को भूल जाते हैं। फिर हम अदलिया को भी अपना ग़ुलाम बनाना चाहते हैं, इदारों को भी अपना ग़ुलाम बनाना चाहते हैं, फिर हम महंगाई भी करते हैं, फिर हम तो जो है हर तरह का जुल्म ज़्यादती इस निज़ाम के ऊपर करते हैं। और कोई जब हमसे कहता है कि जनाब आप तो जुल्म कर रहे हैं, तो हम मुस्करा के एक तरफ हो जाते हैं। तो ये हमारा एक बुनियादी मसला है, ये अलमिया कह लें कि जिसमें सियासतदान जो है वो सारे के सारे एक लाइन में खड़े किए जा सकते हैं इस मौजू के ऊपर। खैर, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ और इस वक्त अवाम के अंदर शदीद गम और गुस्से की लहर है। उसकी वजह यह है कि आप इस वक्त सूरत हाल देखें कि मुल्क गुर्बत की लकीर से कितना नीचे जो है वो सफ़र कर रहा है, और इस मुल्क के अंदर करोड़ों बच्चे स्कूलों से बाहर बैठे हैं। लाखों फैमिलीज़, हज़ारों फैमिलीज़ ऐसी हैं जिनको 2 वक्त की रोटी मुयस्सर नहीं है, लेकिन इन लोगों को शर्म हया नहीं आती कि ये अपनी तशहीरी मुहिम में लगे हुए हैं। जिस तरह कल मरीम नवाज़ साहिबा ने जिन्ना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, जो इमरान खान के दौरे हुकूमत का मनसूबा था, उसका नाम तब्दील करके मरीम नवाज़ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी रख लिया। इससे पहले 13 मनसूबे अपने नाम किए हुए हैं। तो इस पर जब बहस होती है कि जनाब आप देखें ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो आगे से जो मुस्लिम लीग नून से शदीद मोहब्बत करने वाले दोस्त हैं वो कहते हैं देखें जी, इमरान खान ने तो कोई मनसूबा बनाया ही नहीं है जो वो अपने नाम पे करता। चलो, उसने तो मनसूबा नहीं बनाया, लेकिन एक कोशिश बहरहाल उसकी होती तो कर लेता कि वो भी सारे पिछले मनसूबे जो नवाज शरीफ ने बनाए हुए थे उनको अपने नाम पे चला लेता, तो उसे कौन रोक सकता था, जिस तरह आज आप मरीम नवाज को नहीं रोक सकते। लेकिन मेरा ख्याल से अगर इमरान खान भी कौमी पैसे से, सरकारी पैसे से बनाए हुए मंसूबे को अपने नाम से मंसूब करता है तो हम उसकी भी उतनी मजम्मत करते हैं। शौकत खानम के मामले में जो झूठ बोला जा रहा है कि नवाज शरीफ ने 50 करोड़ दिया और इमरान खान की वीडियो कट करके एडजस्ट की जा रही है, उस पर अभी हमारे दोस्त सलमान हैं, उन्होंने बड़ा अच्छा वीलॉग भी किया और एक इन्वेस्टिगेटर रिपोर्टर हैं, उन्होंने पूरी तफसीलात बताएं कि ये बिल्कुल झूठ का पलंदा है जो ये कहते हैं कि नवाज शरीफ ने 50 करोड़ रुपया दिया। इस पर मैं अलग से वीडियो करूंगा ताकि हम उस पर डिटेल में बात कर सकें। तो लिहाजा बात यह है कि खुद इमरान खान के बयान मौजूद है कि पहले साल हमारा सिर्फ 1.5 करोड़ इकट्ठा हुआ था बड़ी मुश्किल से, और उसके बाद हमने इसका काम का आगाज़ किया और बाद में जो है वो बाकी पैसे हमने इकट्ठे किए। तो बहरहाल ये एक अलग मामला है, लेकिन मैं समझता हूँ कि हुकूमत को अगर अपनी तशहीरी मुहिम से फुर्सत मिल जाए, अगर मरीम नवाज साहिबा को अपनी टिकटॉक की वीडियो बनाने से फुर्सत मिल जाए, तो ज़रा गरीब का हाल भी पूछ लें कि गरीब बेचारा 2 वक्त की रोटी जो है उसको इस वक्त तरस चुका है। तो उसके बाद सबसे अहम खबर यह है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तहरीक अदम एतमाद की कहानी जो है वो नज़र आ रही है। कहा जा रहा है कि अब मौलाना फजल रहमान साहब के पास भी मियाँ शहबाज शरीफ साहब गए, चौधरी निसार के पास भी मियाँ शहबाज शरीफ साहब गए और उनसे कहा कि जनाब हम तो पुराने साथी हैं, गलती कोताही माफ़ करो, आओ गले लगते हैं। मौलाना फजल रहमान को बेचारे को पुरानी बीमारी है, ये जब इसको मुस्लिम लीग नून वाले घास नहीं डालते, मुस्लिम लीग नून वाले इनको लिफ्ट नहीं करवाते, तो ये उस वक्त तहरीक इंसाफ समेत जो है वो अपोजिशन में खड़े हो जाते हैं और धमकियां लगाना शुरू कर देते हैं।
اور مسلم لیگ نون بھی بڑی سیانی ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ، جب ان کو عدالت کے اسمبلی کے اندر ووٹ کی ضرورت پڑتی ہے تب یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس پہنچ جاتے ہیں، اور فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ بالکل فوراً راضی بھی ہو جاتے ہیں اور ان کے چنگل میں آ بھی جاتے ہیں، اور پھر جب دوبارہ ان کو دھوکہ ملتا ہے پھر جا کے گھر بیٹھ جاتے ہیں اور پھر جو ہے وہ پھپے کٹنے کی طرح شکوے کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو پتہ نہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کو ہم سب اتنا سنجیدہ سیاستدان کہتے ہیں، وہ ان کا یہ رویہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ ایک ہی سوراخ سے مومن کئی بار نہیں ڈسا جاتا، لیکن یہ ایک ہی سوراخ سے بار بار ڈسے جا رہے ہیں، اور وہ ہے مسلم لیگ نون پیپل پارٹی، کہ جب ان کو ضرورت ہوتی ہے ووٹ کی اس وقت مولانا فضل الرحمان یاد آ جاتے ہیں، جب سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے مولانا فضل الرحمان یاد آ جاتے ہیں، اور جب ان سے کام نکل جاتا ہے پھر تو کون تو میں کون۔ ابھی چونکہ جو مخصوص نشستوں کا ظلم ہوا پاکستان کے اندر، ایک ایسا فیصلہ آیا جس فیصلے نے پوری قوم کو شرمندہ کر دیا کہ ہمارے عدالتی نظام کے اندر کس طرح کی کہانی چل رہی ہے، کہ کم از کم کچھ تو خیال کرنا چاہیے۔ جو قاضی فائز عیسیٰ نے کیا اس کے بعد مسلسل پاکستان کے اندر جو نظام عدل ہے اس کے اوپر سوال اٹھائے جا رہے ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان کو تھوڑی امید لگی کہ چلے مخصوص نشستوں میں مجھے بھی کچھ مل جائیں گی، تو اب وہ جو ہے ان کا پلڑا بھاری ہے کہ اور ان کو لگ رہا ہے کہ حکومت مجھے 5-6 وزارتیں بھی دے دے گی، وفاق کے اندر صوبے کے اندر وزارتیں مل جائیں گی اور میرا کام چل جائے گا۔ اور مسلم لیگ نون بھی پر تول کے بیٹھی ہوئی ہے کہ طریقے عدم اعتماد کے ذریعے ہم امیر مقام صاحب کا نام لیا جا رہا ہے، کوئی وزیر اعلیٰ بنا دیں گے، یعنی یہ چائے بگوئیاں ہو رہی ہیں، اور بیرسٹر سیف کہتے ہیں کہ ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے۔ لیکن بات یہ ہے میرے بھائی کہ جو مجھے صورتحال لگتی ہے وہ یہ ہے کہ طریقے عدم اعتماد کا ایک تو معاملہ بڑا سیریس ہے اور وہ ہوتا نظر بھی آ رہا ہے، دوسرا 27ویں ترمیم کا جو معاملہ ہے اس پر سوشل میڈیا پر بھی اور حکومتی ایوانوں سے کچھ لوگ بھی یہ باتیں کر رہے ہیں کہ 27ویں ترمیم کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس ترمیم کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہم کچھ ایسے فیصلے کر سکیں جو فیصلے ہم 26ویں آئینی ترمیم میں نہیں کر سکے۔ کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم سے جو ایک آئینی بحران پیدا ہوا اس کو کسی حد تک بہتر کرنے کے لیے 27ویں ترمیم لائی جا رہی ہے، لیکن خیر یہ ایک الگ معاملہ ہے۔ تو 27ویں ترمیم اگر آتی ہے تو اس سے پاکستان کے اندر جو فیصلے ہوں گے، جو نقصانات ہوں گے وہ بھی بہت زیادہ ہیں۔ مثلا جو مختلف پیشن گوئیاں کی جا رہی ہیں کہ 27ویں ترمیم آتی ہے تو پھر جو وہ ججز جو آزاد ہو کے اپنا کردار ادا کرتے رہے ان کا کیا حال ہوگا، ان کے ساتھ اچھا سلوک ہوگا یا نہیں ہوگا، ایک بہت اہم سوال جو ہے وہ اٹھایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر 27ویں ترمیم آ جاتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کو مائنس کر کے اپوزیشن کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کو اپوزیشن لیڈر بنا دیا جائے گا۔ اس کے بعد کے پی حکومت کا خاتمہ جو ہے وہ بھی 27ویں ترمیم کے جو ہے کے بعد جو ہے وہ عمل میں لائے جانے کی جو ہے وہ خبر آ رہی ہے۔ اہم عہدوں کی بندر بانٹ کا ذکر بھی کیا جا رہا ہے کہ یہ بھی ممکن ہے اگر 27ویں ترمیم آتی ہے تو کئی اہم عہدے جو ہیں وہ مزید بانٹے جائیں گے جس طرح پہلے جو ہے وہ بانٹے گئے ہیں۔ نئے الیکشن کمشنر کے تقرر کا معاملہ ہے بہت سنجیدہ، اس کے اوپر بھی وہ اپنے نئے جو 27ویں ترمیم کے بعد جو ہے وہ عمل کر سکتے ہیں۔ یہ ایک تجزیہ ہے، ظاہر ہے ہم دعا کرتے ہیں کہ ایسا نہ ہو اور مزید کوئی ترمیم نہ ہو، لیکن ظاہر ہے حکومتیں اس طرح کے کام اس لیے بھی کرتی ہیں تاکہ اپنے مستقبل کو محفوظ کر سکیں، لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم اپنا مستقبل جتنا بھی محفوظ کر لیں ان دا اینڈ ہم نے اقتدار سے جانا ہے، آخرکار ہم نے اللہ حافظ کہنی ہے۔ اور مشرف صاحب سے طاقتور کون تھا، وہ بھی کہا مونچھوں کو بال دے کے یا مکہ لہرا کے کہا کرتا تھا کہ میں کون اور میں کون، لیکن دیکھیے کہ جب جانا ہوا تو پھر جانا ہوا۔ تو یہ کچھ خبریں جو ہے وہ سننے میں مل رہی ہیں کہ پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافے کے بعد خیبر پختونخوا کی طرف توجہ کی جا رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو دوبارہ جو ہے وہ جو ہے ایک سبز جھنڈی دکھائے گی کہ جناب آپ آ جائیں ہمارے پیچھے، دیکھتے ہیں ہم آپ کتنا سپورٹ کرتے ہیں، اور یہ ساری باتیں اپنی جگہ پر اہم ہیں۔ اس کے بعد جو مریم نواز نے کیا جناح کارڈیالوجی کے حوالے سے وہ ظاہر ہے کل سے سوشل میڈیا پر بہت وائرل ہے، اور یہ ایک افسوس کا مقام ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ویسے تو کوئی بھی منصوبہ جو کسی حکومت نے کیا ہو اس کو اپنے نام سے منسوخ کرنا میں سمجھتا ہوں کہ یہ کم ظرفی ہے، مگر جب ایک سرکاری ادارہ ہو اور اس کا نام بھی کسی قومی ہیرو کے نام پر رکھا جائے تو پھر اس کے نام کو تبدیل کرنا میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی کم ظرفی کیا ہو سکتی ہے۔ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ ہم یہ کمپین چلائیں کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی قومی ادارہ جو سرکاری خزانے سے بنایا جائے گا اس کا نام کسی سیاستدان کے نام پر نہیں رکھا جائے گا، ان کا نام قومی ہیروز کے نام پر رکھا جائے گا۔ ہاں ایسے سیاستدان اگر آپ کے پاس ہوں کہ جو واقعی اس قابل ہوں، جنہوں نے بہت تاریخی کام کیا ہو تو پھر آپ اس بارے میں سوچ سکتے ہیں، مگر بڑے قومی اداروں کا نام کسی بھی سیاسی آدمی کے نام پر نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا، اس کے بعد پاکستان نے سلامتی کونسل کی جو قوم متحدہ کی سلامتی کونسل ہے اس میں پاکستان کو صدارت کا اعزاز نصیب ہوا ہے۔ یہ اتنی بری خبروں میں، اتنی دکھی خبروں میں ایک اچھی خبر ہے۔ اس کے لیے ظاہر ہے اس میں جو بھی ذمہ داران تھے جنہوں نے بھی اہم کردار ادا کیا سب مبارکباد کے مستحق ہیں۔ پاکستان ظاہر ہے ایک اہم ذمہ داری اس کو ملی ہے،
اور ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان کی طرف سے اس صدارت کا بہت پورا فائدہ اٹھایا جائے گا اور عالم اسلام کو درپیش چیلنجز، پاکستان کو درپیش مسائل، پھر خاص کر کشمیر، غزہ، ایران یا دیگر جو مسائل پاکستان کو درپیش ہیں، جن ملکوں کو مسائل درپیش ہیں، ان ملکوں پر بات ہوگی۔ عالمی سطح پر ہم اپنی سفارتکاری اچھی کریں گے، خارجہ امور ہمارے بہتر ہوں گے اور دنیا میں پاکستان کا ایک پازیٹیو امیج ڈیولپ ہوگا اس صدارت سے، اور میں اس کو بہت پازیٹیو دیکھ رہا ہوں۔ یقیناً اس سے ہمارا جو دفتر خارجہ ہے وہ مزید بہتر انداز میں کام کرے گا۔ یہ ایک اچھی خبر تھی اور ظاہر ہے اس کو سراہنا چاہیے۔ اس میں جو لوگ بھی، جن لوگوں نے بھی کردار ادا کیا، وہ سارے اس میں خراج تحسین کے مستحق ہیں، وہ چاہے موجودہ حکومت کا ایک کارنامہ ہو یا فیلڈ مارشل کا ایک کارنامہ ہو، سب جو ہے وہ خراج تحسین کے مستحق ہیں کہ پاکستان کو سلامتی کونسل کے اندر ایک اہم ذمہ داری جو ہے وہ ملی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔